वेलकम बैक ATV मॉर्निंग विद फराह में खुश आमदीद। रोज़ ऐसे वाक़यात होते हैं जो आपको हिला देते हैं। आज एक ख़ास वाक़े के हवाले से हमने ये टॉपिक चूज़ किया है। एक बच्चे ने, जो कि बहुत प्रॉमिसिंग बच्चा है, ए लेवल का स्टूडेंट, हाई अचीवर, और अंग्रेज़ी में उसके जो है मतलब जिसे कहना चाहिए एक्नॉलेजमेंट है, उसकी डिस्टिंक्शन है। और फिर उसके बाद वो बच्चा जो है वो अपनी ज़िंदगी को सिर्फ इसलिए ख़त्म कर लेता है कि उसे लगता है कि कोई फ़ायदा नहीं है, कोई भी चीज़ जो है वो आर्जी है, कुछ भी जो होना है वो होके रहना है, आपका वजूद, आपकी कोशिश, आपका जो है सब बेअसर है। ये एक ऐसी सोच है जो किसी में भी आ सकती है, तो हम इस सोच को डिस्कस कर रहे हैं। मैंने आपसे ये पूछा था कि आखिर क्यों, मतलब ये जो एक मतलब इंसान ही सब कुछ नहीं है, हकीकत है, एक बहुत बड़ी ताकत और पावर है, उसका एक बहुत बड़ा रोल एंड किरदार है, हम क्यों भूल जाते हैं? नॉट एवरी केमिकल रिएक्शन बिकम्स अ ह्यूमन बीइंग। देखिए, उसमें अगेन जो हमारी वैल्यूज़ हैं ना, उसमें हम इस चीज़ को रियलाइज़ नहीं करते। हम फोकस जो है वही जो इन्होंने बात की थी कि हम अपनी ज़ात से हटा देते हैं। देखिए, हर पर्सन का एक रोल है, ये एक कारखाना है जिसमें हर पर्सन ने अपना काम करना है। अच्छा, जब हमारी परसेप्शन चेंज होती है ना, फोकस की बड़ी पावर है। जब हमारी परसेप्शन चेंज हो जाती है, हम अपना फोकस ले जाते हैं कि इस दुनिया में तो सब कुछ हो रहा है, पहले से प्री प्लान्ड है, तो हमारा जो परसेप्शन का कैनवस है वो बदल जाता है। हम अपने माइंड को रीफ्रेम कर देते हैं और हमें लगता है कि हमारी ज़िंदगी का कोई फ़ायदा नहीं, चीज़ें तो पहले से प्लान्ड है, हमें कोशिश करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इसे तब्दील कैसे किया जा अच्छा, सकता इसको तब्दील करने के लिए हमने अगेन अपने माइंड के फोकस को चेंज करना है। हमने अपने आप से सवाल पूछने हैं कि हम ऐसा क्यों सोच रहे हैं, इसकी रूट कॉज क्या है। जैसे आपने पूछा कि इसको हम कैसे चेंज कर सकते हैं। अब ये जो वाई वाला पॉइंट है ना, ये हमारे माइंड के फोकस को चेंज करता है। हम सोचने पे मजबूर होते हैं और जैसे ही हम सोचते हैं, हमारा जो थिंकिंग का पैटर्न है वो एक्सप्लोर होना शुरू होता है। बिकॉज बहुत ज़्यादा इंटेलेक्ट भी समटाइम हमें इंटेलेक्ट एरोगेंस में ले जाता है और उसमें हम इंटेलेक्चुअल नहीं होते, बिकॉज हम किसी भी चीज़ को देखते हैं और जज कर लेते हैं। जबकि इंटेलेक्चुअलिज्म कहता है कि आप किसी चीज़ को देखें, फिर एक्सप्लोर करें, एक्सप्लोर करने के बाद देन आप अपनी जजमेंट उस पर बनाएं, देन आप अपनी उस पर परसेप्शन क्रिएट करें, ना कि आप डायरेक्टली उस पर अपनी जजमेंट क्रिएट कर दें। सो ये जो आपने जिक्र किया, इसमें हम डायरेक्टली परसेप्शन क्रिएट कर रहे हैं, हम उसको एक्सप्लोर नहीं कर रहे। लेकिन जब हम एक्सप्लोर करते हैं तो हम बेसिकली उस एक्सपीरियंस से गुजरते हैं। फॉर एग्जाम्पल, लेट्स सपोज कि मैंने आज तक सांप को हाथ में नहीं पकड़ा, मैं उसकी स्किन के बारे में नहीं बता सकता, मैंने जस्ट एक अपनी माइंड में परसेप्शन क्रिएट की हुई है। जब मैं उसको पकड़ लूँगा तो मेरे पास वो एक एक्सपीरियंस आ जाएगा। सो बेसिकली हमें ज़रूरत है कि हम बच्चों को एक्सपीरियंस से गुजारें, बिकॉज फ़लसफ़ा कहीं ना कहीं समटाइम हमें इस तरह की परसेप्शन में बाउंड कर देता है कि हम सिर्फ बग़ैर एक्सपीरियंस के चीज़ों को जज करना शुरू कर देते हैं। हम किसी भी चीज़ को देख के कहते हैं कि इसका तो फ़ायदा नहीं है। आपकी एजाज़ साहब इस पे क्या टेक है? ये जो तकदीर और तदबीर का मामला है कि क्या फ़ायदा है कोशिश करने का जब मिलना वही है जो कि लिखा हुआ है? टू बी वेरी ऑनेस्ट, ये मेरे मन में भी ये सवाल चल रहा था। जब मैं खुद एक अपना प्रोग्राम कर रहा था, मैंने भी अपने घर से ये सवाल किया था। असल बात ये होती है कि जब हमें अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से पूरा सच दीन मिल गया, जो हमारा रूल ऑफ लाइफ हमें मिल गया, तो इसमें हमें जब इसे अच्छी तरह से फॉलो नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर ये वाले इंसिडेंट्स होते हैं। हम ये समझते हैं कि शायद जो मटेरियलिस्टिक थिंग्स हैं जो हमें दिखाई दे रही हैं सिर्फ यही है, इसके अलावा कुछ नहीं है, तो फिर हम अपने बच्चों को उसी राह पे लेके जा रहे होते हैं। एक्चुअली ये था कि इस तरह की जो दुनिया है ये फ़ानी है, तो ये हम अपने बच्चों को ये वाला कंसेप्ट हमें देना है जो हम देने से कासिर हैं। नहीं, ये कॉन्सेप्ट तो उन्हें है, ये रियलिज्म है कि फ़ानी, हर चीज़ ही फ़ानी है। लेकिन इसमें ये था कि इसके बाद क्या होना है। तो वो जो एक सट यहाँ पे एक वे है, मैं ये समझता हूँ कि वो हम अच्छी तरह से अपने बच्चों को समझा नहीं पा रहे। लेकिन हकीकी मानों में जब हम ये देखते हैं कि जब हम अपने आप की मिसालें लेते हैं, अपने बच्चों की मिसालें लेते हैं, कि जब हम अपने बच्चों के साथ मिलेंगे, बैठेंगे, तो फिर उनको जो अच्छी कंपनी हम देंगे, तो उसमें ये तमाम की तमाम डिस्कशंस होती हैं। जैसे इससे पहले हमारे बड़ों ने हमें लीड किया यूनिवर्सिटीज़ में, जो आपको जहाँ पे एजुकेशन दे दी जाती है, साथ साथ आपके डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस में, लेकिन वहाँ पे बेसिक्स नहीं सिखा जाती, जो प्रैक्टिकल हो के इंसान के ऊपर होता है। बात से मैंने अखज़ किया वो ये है कि दुनिया फ़ानी है, लेकिन हमारा मज़हब भी हमें बताता है कि ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी, बट हम नहीं ख़त्म होंगे। देयर इज़ एन आफ्टर लाइफ, और वहाँ आपको रिवॉर्ड भी किया जाएगा, आपको अवार्ड भी किया जाएगा, आपको अकाउंटेबल भी किया जाएगा। सो इट इज़ नथिंग इज़ एंडिंग, वी विल बी ट्रांजिशनिंग। सो ये कॉन्सेप्ट, ये तकदीर और तदबीर वाले मामले में बच्चे बहुत उलझते हैं। उन्हें ये समझाना बड़ा मुश्किल है कि आप कोशिश करें, आपको कोशिश का नतीजा और फल मिलेगा। एज साइकोलॉजिस्ट
اس کو مذہبی اس میں الجھے بغیر ایز سائیکالوجسٹ آپ کیا چاہتی ہیں بچوں کی اس معاملے پہ کیا رہنمائی ہمیں کرنی چاہیے؟ لاگو تھیریپی بیسکلی باقی جتنی بھی تھیریپیز ہے CBT ہے یا DBT ہے ان کے ساتھ ملا کے ہی کی جاتی ہے، جس میں انسان اپنے خیالات کو، اپنے جذبات کو، اپنے بیہیویئرس کو ایک ریکارڈ بناتا ہے، اس کا ایک لاگ بناتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ پر ڈے بالکل منیمم پریکٹسز کو بھی جو ہے وہ اس میں لکھتا ہے کہ اس حد پہ چینج آیا ہے۔ دیکھیں جب ایک بندہ اتنی مایوسی میں ہے نا، وہ لوگوں سے بھی مایوس ہے، وہ اپنے معاشرے سے بھی مایوس ہے، وہ اپنے ارد گرد و نواح کی سوسائٹی سے بھی مایوس ہے۔ جب وہ پر ڈے وہ بہتری یا وہ اچھی چیزیں لکھتا ہے اس میں جو کہ وہ دیکھ رہا ہے لوگوں میں، تو وہ جو اس کی کل مایوسی آئی ہوئی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ آپ کا دوسرا سوال تھا اس میں کہ یہ جو تقدیر اور تدبیر کے کانسیپٹس ہیں، دیکھیے یہ ہم جتنے بھی اپنے بچوں کو کیسے کیا ٹاک کریں، کیا بات کریں کہ جس میں ان کو سمجھ میں آئے زندگی کا؟ دیکھیے ایک تو یہ چیز ہے جب اگر ہم اس کو بالکل اسلامک سائڈ سے بالکل ابھی ہٹا کے کریں گے، ٹھیک ہے، اور میں اس میں اسلامک سائڈ میں بھی ایک بات ہمیشہ کرتی ہوں دیٹ وی آلویز ہیو دعا۔ اگر دعا ایک ایسی چیز ہے جس میں ویری کلیئرلی وی آر ٹولڈ دیٹ اف یو میک اٹ تھنگز ہیپن اینڈ تھنگ ایکچولی ہیپن، تو ایسا تو بالکل موجود نہیں ہے کہ سب کچھ پری ریٹن آن ڈاٹ ہے۔ یو آر گیون چوائسیز، یو آر گیون دا چوائس ٹو میک دعاز ایز ویل، اینڈ اف یو ڈو دیٹ تو یو ڈو ورک آن یور سیلف۔ پھر یہ چیز ہے کہ جو اللہ تعالیٰ بھی ہے وہ آپ کو دو چیزیں ہمیشہ کہتے ہیں، اسٹرائیو فار نالج اینڈ میک ایفرٹ اینڈ آئی ول گیو یو سم تھنگ، اور وہ ناانصاف نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو بچوں کو یہ کانسیپٹ سائیکولوجیکلی اور دینی طور پہ دونوں طرح دینا بہت ضروری ہے کہ جو تقدیر ہے، تدبیر ہے، اٹ از ناٹ سبجوکیٹڈ ٹو کہ ختم ہو جائے گا سب، نہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر آپ سمجھو کہ یار اگلے بندے کے پاس جو ہے وہ اچھی گاڑی، بنگلہ، اچھے امیر ماں باپ آلریڈی موجود ہیں، میرے پاس وہ ریسورسز نہیں ہیں تو آئی کین ناٹ پرفارم ویل بیکاز ہی از ڈیسٹینڈ ٹو پرفارم ویل ان ایگزام اینڈ آئی ایم ناٹ۔ اس کا دار و مدار اس کے، کیونکہ اس کا دار و مدار اس کے بنگلے، اس کے امیر ماں باپ سے نہیں ہے، اس کا دار و مدار آپ کی انڈیویجول گروتھ، آپ کی انڈیویجول ایبلٹیز سے ہے۔ سو اس بچوں کو یہ کانسیپٹ دینا دیٹ وٹ یو ہیو ان سائڈ یو، یور برین، یور انٹلیکٹ، یور گروتھ، دیٹ از سم تھنگ دیٹس گوئنگ ٹو ہیلپ یو، ناٹ ادر تھنگس۔ تقدیر اور تدبیر بھی اسی بندے کو سپورٹ کرتی ہیں جو کہ ان کانسیپٹس کے اوپر کام کر رہا ہو۔ ایک تو یہ ہو گیا، دوسرا یہ جو ایک گریڈ ریس ہے کہ بھئی آپ نے اگر کر لیا تو آپ ڈسٹنکشن ہولڈر اسٹوڈنٹ ہیں اینڈ یو آر، اور اگر آپ نے نہیں کیا تو آپ تو اسکم آف ارتھ، کیونکہ زندگی ہے، کوئی انسان ہو تم۔ آئی مین کامیابی کے کرائٹیریاز اور بھی ہیں، ضروری نہیں کہ آپ گریڈز میں کامیاب ہوں۔ اگر ایسا ہوتا تو فیس بک نہ بنتی، کمپیوٹر نہ آتا، یہ سب یونیورسٹی ڈراپ آؤٹس ہیں، گریڈز میں دے ور نو ویئر۔ لیکن آپ بس چرچل جو ہے وہ اتنا نامور سیاستدان اور پولیٹیشین نہ ہوتا۔ یہ سب وہ لوگ ہیں جو ایکچولی فیلیئرز تھے لیکن دے پرووڈ آؤٹ ٹو بی اے سکسیزفل پرسن۔ تو یہ کانسیپٹ بچوں میں کیسے لے کر آئیں؟ کیا وہ باتیں، کیا مینٹل ٹریننگ ہے کہ انہیں سمجھ آئے کہ زندگی یہ گریڈ سے نکل کے بھی؟ لیکن سب سے پہلے نا ہمیں جس چیز پہ کام کرنا ہے وہ سیلف ٹاک ہے، بیکاز سیلف ٹاک کی کوالٹی از ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو یور لائف کوالٹی۔ جیسی گفتگو آپ اپنے ساتھ کر رہے ہیں ویسی۔ سیکنڈلی جو ورڈز ہیں نا ان کی بھی ایک سائنس ہے، جیسے جو فیلئر کا ورڈ ہے نا اٹ سیلف اس کے اندر میننگ ہے کہ یہ فیڈ بیک ہے۔ فیلئر کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ریجیکٹ ہو گے۔ اچھا جو گریڈ کی بات ہے وہ جسٹ ایکویشن کا ایک پارٹ ہے، لیٹس سپوز میں کہتا ہوں 20% ہے، باقی آپ کی مائنڈ کی پروگرامنگ ہے جو آپ نے سوشل لرننگ سے کرنی ہے، جو آپ نے اپنے ڈائلاگ سے کرنی ہے، جس پہ بڑوں نے گائیڈ کرنا ہے، جس میں آپ کا کوئی ویژن ہے، آپ کی کوئی گول سیٹنگ ہے۔ اچھا جیسے ابھی یہ بات ہو رہی تھی قسمت والی، تدبیر والی، تو اللہ تعالیٰ نے نا قرآن میں اس کا فریم ورک دے دیا۔ حضرت یونس علیہ السلام، مچھلی کے پیٹ میں 3 قسم کے اندھیرے ہیں، مچھلی کے پیٹ میں اندھیرا ہے، رات کا اندھیرا ہے، ٹھیک ہے، اور سمندر کی گہرائی ہے۔ اب وہاں پہ جب آپ نے وہ دعا پڑھی تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ ذکر کر دیا کہ اگر قیامت تک وہ دعا نہ پڑھتے تو وہ مچھلی کے پیٹ میں رہتے، اور وہ دعا کیا ہے، وہ انہوں نے اپنی غلطی کو مان لیا۔ اب یہ بیسیکلی ایک سکسیس کا فریم ورک دے دیا کہ یہ جو دنیا ہے جس میں آپ اپنی 5 سینسز سے ریکارڈنگ کر رہے ہیں، اس میں جب تک آپ کچھ عمل نہیں کریں گے آپ کو رزلٹ نہیں ملے گا۔ اٹ مین جو ایکشن عمل ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ آپ ایکسپیرینس سے نہیں گزریں گے تو آپ کو رزلٹ نہیں ملیں گے، آپ کے بیہیویئر میں چینج نہیں آئے گا۔ جو میں نے سٹارٹ میں ایکویشن کی آپ کو بتائی تھی 1+1+1=3، 3 آپ کا بیہیویئر ہے جو آپ کے ریزلٹس پروڈیوس کرتا ہے، اور اس میں تھرڈ پارٹ تھا ایموشنز کا۔ تو آپ نے بات کی کہ بچوں کو کیسے اسٹرانگ بنائیں، تو ان کے ایموشنز پہ کام کیا جائے، بیکاز ایموشن از لائک اے مسل۔ آپ جم جاتے ہیں، اپنی باڈی پر کام کرتے ہیں،
اب لیٹس سپوز کہ میں جم جاؤں اور میں نے کہوں کہ پروفیسر صاحب آپ میرے سے کہ ایکسرسائز کر لیں, اب یہ ایکسرسائز اگر کریں گے تو مسل میرے نہیں بنیں گے, ان کے بنیں گے. سو ہمیں بچوں کو اس پروسیس سے گزارنا ہے تاکہ ان کے مینٹل مسل کریٹ ہوں. سکسیس کا کرائٹیریا کہ بچوں کو اس فیلئر کا سامنا کرنے کی ان کے اندر ایبلٹی ہو, وہ فیلئر کو ایز اے فیڈ بیک لیں, نہ کہ وہ فیلئر کو اپنے پرسنلی لے لیں اور اس کو سمجھیں کہ میں فیل ہو گیا, میں ناکام ہو گیا. اب ایسی سیلف ٹاک بھی بچے کی مائنڈ کی ہیلتھ کو جو ہے بہت زیادہ افیکٹ کرتی ہے. اور کوئی بھی پرسن سکسیس لٹریچر کو اگر دیکھیں تو اس میں ایک ہی چیز ہے کہ آپ اپنی چیزوں کی 100% رسپانسبلٹی لیں. جیسے ہی آپ اپنی چیزوں کی, اپنے حالات کی 100% رسپانسبلٹی لیتے ہیں, چینج آنا شروع ہو جاتا ہے. اٹ مین کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر ہمارے لیے یہ اختیار چھوڑ دیا, اشرف المخلوقات ہونے کے ناطے ہمارے پاس یہ چوائس ہے کہ ہم رسپانس کریں, اور رسپانس کے لیے ہم نے سوچنا ہے, رسپانس کے لیے ہم نے ایکشن کرنا ہے. بالکل صحیح. وائنڈ اپ کریں گے. اس میں بہت ساری جہتیں ایسی ہیں جو کہ ابھی ظاہر ہے ہم ایک پروگرام میں نہیں کور کر سکتے, لیکن مطلب صرف اس کا, اگر ہمارے اندر صرف یہ اتنی سی الرٹنس بھی آ جائے نا کہ یہ ایک مسئلہ آ رہا ہے, آ سکتا ہے, آ جاتا ہے انسانوں کے ساتھ, تو اس کو ہمیں ہینڈل کرنا ہے. کسی دوسرے میں دیکھیں, اپنے آپ کے اندر دیکھیں تو فوری طور پہ اس کو چیک کریں اور کوشش کریں کہ اس کے بارے میں مدد اور رہنمائی لے لیں, تاکہ ہم اس کے نتیجے میں افسردگی, مایوسی, ڈپریشن, پریشانی میں اکیلے نہ لڑتے رہیں اور کوئی غلط فیصلے نہ کر لیں. کچھ فیصلے ایسے ہوتے ہیں جو کبھی واپس نہیں کیے جا سکتے, اور کچھ ایکشنز ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے بعد آگے کوئی اور راستہ نہیں بچتا. سو اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے اس ساری سوچ سے. تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ پروفیسر محمد اعجاز بشیر صاحب, مہتاب صاحب, مرحمہ, تھینک یو فار جوائننگ. آپ کا بھی ساتھ رہنے کا شکریہ. اجازت لیں گے کل تک کے لیے. اللہ حافظ.